الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين إلى يوم الدين. قال الله تعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ويسألونك عن ذي القرنين قل سأتلو عليكم منه ذكرى صدق الله العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم. سامعین اکرام، اس وقت ریاست کرناٹک میں سوشیو ایجوکیشنل سروے جاری ہے، اس موضوع پر مجھے کچھ باتیں عرض کرنی ہیں، اس لیے کہ یہ سروے انتہائی اہمیت کا حامل ہے اور اگر ہم اس کی اہمیت کو نہ سمجھیں اور اس سلسلے میں ہم جوش و خروش کے ساتھ پارٹیسپیٹ نہ کریں تو آگے چل کر ہم کو اس ملک میں جو دو بڑے ایشوز ہیں، ایک ہے اسلام کے سلسلے میں اسلام کا سروائیول، اسلام کی صحیح تصویر دنیا کے سامنے پیش آئے، اور دوسرا یہ کہ مسلمانوں کا سروائیول، عزت کے ساتھ وہ سر اٹھا کر جی سکیں. ان دونوں ایشوز میں جب بھی کوئی پریشانی پیش آئے گی تو ہم ڈیٹا کے بغیر بات کرنے پر مجبور ہوں گے، فگرز کی ضرورت ہوتی ہے، ڈیٹا کی ضرورت ہوتی ہے، اور یہ اس وقت یہ سروے جاری ہے، اس لیے میں اس کی اہمیت پر کچھ باتیں عرض کروں گا. قرآن مجید کا مطالعہ کرتے ہیں تو قرآن مجید میں جو حکمران سابقہ امتوں میں پچھلے زمانے میں گزرے ہیں ان کا تذکرہ کرتا ہے. ان میں سے کچھ ظالم قسم کے بادشاہ گزرے ہیں جن کو رعایا سے کوئی دلچسپی نہیں، رعایا پروری ان کی فطرت میں نہیں رہی، ظلم و جبر کی داستان انہوں نے رقم کی. ان میں سے سر فہرست نام ہے فرعون کا، نمرود کا. لیکن اس کے علاوہ قرآن مجید میں بعض ایسے بادشاہوں کا بھی تذکرہ ملتا ہے جو عدل پسند تھے، رعایا پرور تھے، انسانوں کی فلاح اور بہبودی چاہتے تھے. ان میں سے انبیاء اکرام علیہ الصلوۃ والسلام جو بادشاہ بھی تھے، ان میں سے حضرت داؤد علیہ السلام اور حضرت سلیمان علیہ السلام کا نام ہمیں ملتا ہے کہ کس طرح سے وہ عوام کی بہبودی چاہتے تھے، کس طرح سے ایک ایک فرد کے لیے ان کا دروازہ کھلا تھا کہ وہ اپنی حاجتیں اور اپنی شکایتیں حکومت کے سلسلے میں جو کچھ ہیں وہ پیش کر سکیں، اس کا موقع انہیں حاصل رہتا تھا. لیکن اس کے علاوہ بھی قرآن مجید نے کچھ اور بادشاہوں کا بھی ذکر کیا ہے جو انبیاء تو نہیں تھے. ان میں ساتالوت کا ایک ذکر ہے تو دوسری طرف ذوالقرنین کا تذکرہ ملتا ہے. تفصیل میں جانے کا موقع نہیں ہے لیکن اس کا جو لب لباب ہے وہ میں بتا دیتا ہوں. سورہ کہف میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے آخر میں یہ تذکرہ فرمایا کہ وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ ذِي الْقَرْنَيْنِ، لوگ آپ سے ذوالقرنین کے بارے میں، اس بادشاہ کے بارے میں، اس کے حالات و قوائف کے بارے میں پوچھتے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا کہ قُلْ سَأَتْلُو عَلَيْكُمْ مِنْهُ ذِكْرًا، کہہ دیجئے کہ میں آپ کو کچھ اس کا حصہ سناتا ہوں، اس لیے کہ اس کی پوری لائف ہسٹری سنانا ممکن نہیں ہے. مقصود یہ ہے کہ اس کے بعض کارناموں کا تذکرہ اللہ نے کیا. ذوالقرنین کون بادشاہ ہے، سورہ کہف کا مطالعہ کر لیجئے، آیت نمبر 83 سے 83 سے اس کا تذکرہ شروع ہوتا ہے. میں بریفلی اختصار کے ساتھ بتاؤں گا کہ ذوالقرنین ایک عدل پسند بادشاہ تھا اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے تحسین کے کلمات کے ساتھ اس کا ذکر فرمایا ہے. اور اس نے تین مہمات کی، تین گویا کہ ایکسپیڈیشنز کیے. ایک پہلی مرتبہ وہ ویسٹ کی طرف گیا، اور جب وہ ویسٹ کی طرف گیا تو اس نے دیکھا کہ وہاں ایک قوم بستی ہے، ہو سکتا ہے کہ اس قوم میں اچھے لوگ بھی تھے، برے لوگ بھی تھے. اللہ تعالیٰ نے اس کے ذہن میں بات ڈالی کہ ذوالقرنین تجھے اختیار ہے، چاہے تو لوگوں کے ساتھ ظلم کرے، چاہے تو عدل کرے. تو ذوالقرنین نے جو جملہ کہا وہ بہت ہی شاندار جملہ ہے، اللہ تعالیٰ نے اسے ریکارڈ کر دیا. کہا اپنے عوام سے، ہو سکتا ہے کوئی پروگرام ہوا ہو، وہاں اس نے ایڈریس کرتے ہوئے کہا کہ میں ایک عدل پسند بادشاہ ہوں، میں تمہاری خیر خواہی چاہتا ہوں، میں تمہارے لیے بھلائی چاہتا ہوں، لیکن یاد رکھو کہ تم میں سے جو ظالم عناصر ہوں گے، جو بدماش ہوں گے، جو معاشرے کے امن کو غارت کرتے ہوں گے، میں ان کے ساتھ سخت رویہ اختیار کرنے والا، اور پھر مرنے کے بعد تمہارے رب کی طرف تم جب لوٹ کر چلے جاؤ گے تو تمہارا پروردگار مزید سخت عذاب دے گا. یعنی یہ کہ حکمران جو ہوتا ہے وہ رعایا کے حالات سے، قوائف سے واقفیت حاصل کرنا اس کی ضرورت ہوتی ہے، اس کے بغیر وہ کام نہیں کر سکتا، پلان نہیں کر سکتا، منصوبہ بندی نہیں کر سکتا، بجٹ الوکیشن نہیں کر سکتا جب تک کہ رعایا کی حقیقی صورتحال معلوم نہ ہو. اور اس میں یہ ہے کہ بادشاہ یہ نہیں ہے کہ سب کے ساتھ نرمی ہی کا معاملہ کرے،
جو ایلیمنٹس خراب ہوتے ہیں ان کے ساتھ سختی کا معاملہ بھی کرتا ہے، ذوالقرنین نے یہ کہا. پھر مشرق کی طرف اس نے دوسرا رخ کیا، دوسری مہم کی، اور اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ وہاں وہ ایک ایسے مقام پر پہنچا جہاں سورج طلوع ہوتا ہے اور وہاں ایسے قبیلے موجود تھے جن کے لیے سر چھپانے کے لیے چھت موجود نہیں تھی. یعنی یہ کہ وہ بہت ہی خانہ بدوش قسم کے لوگ تھے، نومیڈ ٹائپ کے لوگ تھے، ٹرائبل لوگ تھے. تو اس کا تذکرہ تو قرآن میں نہیں ملتا کہ بادشاہ نے کیا کیا. وہاں ان کی ضروریات اور حالات سے واقفیت حاصل ہوئی اور اس کے حساب سے اس نے انتظام کیا ہوگا. اور پھر اس کے بعد اس نے ایک تیسری مہم کا آغاز کیا، وہ شمال کی طرف گیا تو وہاں کے عوام سے اس نے واقفیت حاصل کی کہ کیا ریئل ایشوز ہیں، کیا گراؤنڈ ریالٹیز ہیں، کیا پرابلمس ہیں جس سے وہ فیس کرتے ہیں. وہ معلومات جب حاصل کی تو لوگوں نے کہا کہ بادشاہ، ہمارے لیے سب سے بڑا پرابلم ہے کہ ہماری سرحد سے باہر پاس والے شہر سے بعض جنگجو قسم کے لوگ ہیں، لٹیرے ہیں، ڈاکو ہیں، وہ ہمارے محلوں میں اور ہماری بستیوں میں گھس آتے ہیں، یاجوج ماجوج ان کا نام ہے، اور بہت ہی غارت گر قوم ہے اور تباہی مچا دیتے ہیں. تو بادشاہ نے پوچھا کہ اس مصیبت کا میں تدارک کروں گا، مجھے کیا کرنا چاہیے؟ پوچھا اس نے تو کہا کہ ایک بند باندھ دیجئے، ایک دیوار اٹھا دیجئے ہمارے اور اس قبیلے کے بیچ میں، اس شہر کے دونوں شہروں کے بیچ میں ایک فصیل اٹھا دیجئے. تو بادشاہ نے کہا ٹھیک ہے، میں یہ کر دوں گا یہ کام. لوگوں نے کہا کہ ہم ٹیکس دیں گے آپ کو، ہم پیسے دینے کے لیے تیار نہیں، لیکن آپ یہ کام کر دیجئے. بادشاہ نے کہا مجھے ٹیکس کی ضرورت نہیں ہے، مجھے تمہارے پیسوں سے جو ہے تمہاری خدمت کرنے کی ضرورت نہیں ہے، میرے پاس حکومت میں خود اتنے پیسے موجود ہیں کہ میں کر سکتا ہوں، صرف تم مجھے لیبر سے ہیلپ کرو، تم مجھے تعاون کرو. بادشاہ یہ پوچھتا ہے لوگوں سے، رعایا سے، کہ تمہارے پرابلمس کو سالو کرنے میں تم مجھے مدد کرو، تم مجھے ایشوز کو سمجھنے میں مدد کرو. تو پھر اس کے بعد یہ لوہا لایا جاتا ہے، تانبا لایا جاتا ہے، لوہا کو پگھلا کر، تانبے کو پگھلا کر ایک آئرن وال، ایک لوہے کی دیوار، آہنی دیوار بنا دی جاتی ہے. اور بنانے کے بعد بادشاہ یہ کہتا ہے، لوگوں کی مدد حاصل کرتا ہے، لیبر حاصل کرتا ہے اور اپنے انویسٹمنٹ سے دیوار بناتا ہے اور کہتا ہے کہ دیکھو میں نے تمہارا یہ پرابلم تو سالو کر دیا، لیکن ضروری نہیں ہے کہ یہ پرماننٹ سلوشن ہو جائے، میں نے اپنی حد تک یہ کوشش کی ہے. اس کے بعد ہو سکتا ہے کہ ایک وقت آئے گا کہ جب اللہ تعالیٰ اس دنیا کو اڑائے گا تو جب پہاڑ جو ہے پرخچے اڑیں گے اس کے اور روئی کے گالوں کے مانند اڑنے لگیں گے تو یہ دیوار بھی ختم ہو جائے گی. گویا کہ میں اپنی دانس میں اپنی حد تک تمہارے لیے یہ سلوشن پیش کر سکتا ہوں، اس کے بعد کیا ہوگا مجھے خبر نہیں ہے. اس پورے واقعے سے قرآن بتاتا ہے کہ بادشاہ رعایا سے واقفیت حاصل کرے، ان کے ریئل ایشوز کو معلوم کرے، ان کے کنڈیشنز کو معلوم کرے. اور رعایا کی ذمہ داری ہوتی ہے کہ وہ اپنے حکمران تک اپنا حقیقی موقف، اپنا حقیقی پیغام، اپنا حقیقی مسئلہ جو کچھ ہے وہ بیان کرے، سیدھے سیدھے بیان کرے تاکہ حکمرانوں کو معلوم ہو. اور اس کے مطابق جب یہ معلوم ہو جاتا ہے تو بجٹ الوکیشن ہوتا ہے، پلاننگ ہوتی ہے اور دیگر چیزوں کے سلسلے میں کام ہونے لگتا ہے. تو یہ گویا کہ حکمران اور رعایا کے درمیان ایسا ہو، قرآن یہ بتاتا ہے. کسی زمانے میں طریقہ تھا کہ لوگوں سے واقفیت حاصل کرنے کے لیے لوگوں ہی کے درمیان جا کر واقفیت حاصل کی جاتی تھی. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں ہمیں معلوم ہے کہ عوام کے درمیان وہ جاتے تھے، ان کی صورتحال سے واقفیت لی جاتی تھی کہ کون پریشان حال ہے، کون مصیبت زدہ ہے، کون جو ہے بے گھر ہے، یہ سب حال معلوم کرنے کے لیے رات میں بھیس بدل کر جاتے تھے. یہ گویا کہ رعایا سے واقفیت کا ایک طریقہ تھا. لیکن سروے یہ بھی ایک طریقہ ہے، اور ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ جدید طریقہ ہے، یہی طریقہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اپنایا. بخاری اور مسلم کی حدیث میں بات آتی ہے کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینہ پہنچے تو کچھ دنوں کے بعد آپ نے حضرت حذیفہ سے کہا کہ حذیفہ سروے کراؤ مدینہ میں مسلمانوں کا، تاکہ معلوم ہو سکے کہ کتنے یہاں لڑنے کے لائق جنگجو قسم کے مسلمان ہیں، کون ہیں جو مدافعت کر سکتے ہیں، کام آ سکتے ہیں. حضرت حذیفہ نے کہا کہ کوئی ہوں گے 600-700 لوگ. تو رسول اللہ نے فرمایا ایسا نہیں ہے، جاؤ اور ایک ایک گھر میں واقفیت حاصل کرو، اس لیے کہ ہو سکتا ہے کہ آگے کبھی کوئی مصیبت درپیش ہو تو تمہارے لیے جو ہے یہ واقفیت بہت اہم ہوگی. رسول اللہ نے جو بتایا اس سے معلوم ہوتا ہے کہ سروے کرنے کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ریسورس پلاننگ کے لیے، کہ کتنا ریسورس ہے لیڈر کے کمانڈ میں اور کیا کیا ہیومن ریسورس ہے، کیا کیا ٹیلنٹس موجود ہے، اسٹرینتھ کیا ہے، ویکنس کیا ہے، اس سے واقفیت کے لیے سروے ضروری ہوتا ہے. اور رسول اللہ نے کہا کہ 600-700 اندازہ لگانے کے بجائے سروے کرو اور آگے کبھی مصیبت کے دن آئے تو تمہیں یہ سروے کام آئے گا. یعنی معلوم ہوا کہ کبھی جو ہے جب آدمی کوئی معاملہ اپنا پیش کرنا چاہتا ہے، ایڈوکیسی کرنا چاہتا ہے، تو ایڈوکیسی کے لیے نمبرس کی ضرورت ہوتی ہے اور ریئل فیکٹس کی ضرورت ہوتی ہے، اندازے اور گمان سے کام نہیں چلتا. تو سروے رسول اللہ نے خود فرمایا تھا اور بعض علماء نے لکھا ہے کہ سروے کرانا ایک سنت ہے رسول اللہ کی. اب آتے ہیں اس کے بعد کے زمانے میں بھی. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب خلیفہ بنے تو الفاروق نام کی کتاب جو علامہ شبلی نعمانی کی بہت شاندار کتاب ہے، اس کتاب میں لکھا ہے حضرت عمر نے جن چیزوں کو
رائج کیا نئے نئے کاموں کو، نئے نئے اقدامات کو، ان میں سے ایک سروے بھی تھا، اور حضرت عمر نے جو سروے کرایا اس کے کاغذات کو ایک بڑے صندوق میں انہوں نے بہت محفوظ رکھا، ایک زمانے دراز تک وہ کاغذات محفوظ تھے، اس میں انہوں نے سروے کرنے کے لیے منتخب کیا تھا حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو، اور ان سے کہا تھا کہ زمینوں کا سروے کرو، جانوروں کا سروے کرو، افراد کا سروے کرو، اور پھر اس نے آپ نے خاص طور پر کہا کہ حفاظ کتنے ہیں، شاعر کتنے ہیں، مفسر و محدث اس میں کتنے لوگ ہیں، قاری کتنے ہیں، ان سب چیزوں کا سروے کرنے کے لیے کہا. اس سے معلوم ہوتا ہے کہ زمین کا جانور کا سروے اس لیے ہوتا ہے کہ ٹیکس کا جو کلیکشن ہوتا ہے اس میں یہ معلوم ہو کہ کسی ریاست میں آؤٹ پٹ کتنا ہے، غلہ کتنا اگتا ہے، فصل کتنی تیار ہوتی ہے، سفیشینٹ ہے کہ انسفیشینٹ ہے، انسفیشینٹ ہے تو باہر سے منگانا پڑتا ہے، سفیشینٹ ہو تو پھر اس میں سے عام غربا کا جو حق ہے وہ نکالتے ہیں کہ نہیں نکالتے ہیں. یہ سب دیکھنے کے لیے سروے کروایا حضرت عمر نے، اور اس کے ساتھ ہیومن ریسورس کی پلاننگ کے لیے معلوم کروایا کہ کیا کیا ٹیلنٹس کے لوگ ہمارے مملکت کے اندر، ہماری مملکت کے اندر رہتے ہیں، یہ سروے آپ نے کروایا. اس کے بعد حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا سروے کا تذکرہ ہمیں ملتا ہے. وہ رومن امپائر کے علاقے میں، جو رومی سلطنت کا علاقہ تھا جسے آج ہم فلسطین کا علاقہ اور ملک شام کا علاقہ اور مصر کا علاقہ کہتے ہیں، اس علاقے کے وہ گورنر تھے، اور جب وہ گورنر تھے تو اس زمانے میں یعنی 691 میں اس زمانے میں آپ نے سروے کرایا تھا. اس سروے میں خصوصاً جو ہے پیداوار کے سلسلے میں، چونکہ وہ ایک ایلین علاقہ تھا، وہ عیسائی سلطنت کے تحت ماتحت ایک علاقہ تھا، تو آپ نے جو سروے کرایا اس میں یہ تھا کہ کتنے لوگ ہیں جو مائیگریٹ ہو کر مسلم ملک کے اندر آ رہے ہیں، اس کا بھی سروے کروایا، اور یہ بھی جاننا چاہا اپنے کارندوں سے کہا کہ کتنے لوگ ہیں جنہوں نے اسلام کے آنے کے بعد، اسلامی حکومت کے قائم ہونے کے بعد، خائف ہو کر یا کسی وجہ سے ملک چھوڑ کر کسی اور ریاست میں جا بسے ہوں، تو جو جنہوں نے ملک کو چھوڑ دیا ان کا بھی سروے کروایا، اور جو لوگ مائیگریٹ ہو کر اسلامی مملکت کے اندر آ بسے ان کا بھی سروے کرایا. اور ایک خاص سروے انہوں نے کرایا، وہ یہ کہ افراد کا، زمین کے علاقے کا اور جانوروں کا سروے کرنے کے لیے کہا. اس کی بنیاد پر آپ نے یہ طے کیا کہ ایک کسان ایک آدمی ہے، ایک بیل اور ایک جانور اس کے پاس موجود ہے، تو کتنا جو ہے وہ ہل جوت سکتا ہے اور کتنے علاقے میں وہ کھیتی کر سکتا ہے. اس کے نتیجے میں آپ نے یہ دیکھا کہ کتنا فرٹائل علاقہ ہے جو اس وقت ایگریکلچر پروڈیوس پیدا کرتا ہے، اور کتنی زمین بیکار ہے جس پر کوئی کام نہیں ہو رہا ہے. اس کے مطابق آپ نے پلاننگ فرمائی، اور وہ پورا علاقہ جو ہے بہت ہی شاندار علاقہ اور معاشی طور پر ترقی کرتا ہوا آگے بڑھتا چلا گیا. اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ عبد الملک کا زمانہ آیا، تو اس نے عراق میں، میسوپوٹیمیا کے علاقے میں اس نے سروے کروایا، اور یہی سروے کرایا جیسے کہ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کروایا تھا. اس کے علاوہ بھی کچھ اور چیزوں کا بھی اس نے اس میں شامل کیا، اور اس نے اس زمانے میں 4 دینار ٹیکس لگایا تھا سالانہ، جن کی آمدنی اتنی کھیتی سے، اتنی فصل سے، اتنی پیداوار سے بڑھ جائے ان کے لیے 4 دینار کا ٹیکس تھا. ایک بہت ہی معمولی ٹیکس تھا، لیکن تاکہ لوگوں کو احساس ہو کہ ہماری آمدنی میں لوگوں کا بھی حصہ ہے، غربا کا بھی حق ہے، حق کل السائل والمحروم قرآن کہتا ہے. تو یہ میں عرض کرنا چاہ رہا تھا کہ سروے ہوتا ہے تو اس کا لازمی تقاضا ہے کہ حکمران جو اس سے ڈیٹا نکالے اور لوگوں کی صورتحال سے واقفیت حاصل کرے، اور عوام کی ذمہ داری بنتی ہے کہ صحیح صورتحال سے واقفیت پہنچانے میں وہ اپنا کردار ادا کرے اور صحیح انفارمیشن پہنچائے، تاکہ اس کی بنیاد پر جو ہے ہم اپنا حق مانگ سکتے ہیں، ہم اپنی ضروریات کا مطالبہ کر سکتے ہیں، یا یہ کہ کم از کم ہم ہی اپنی صحیح پوزیشن سے واقفیت ہو سکتی ہے. اس وقت امپریشنس ہیں، امپریشن یہ ہے کہ مسلمان بیکورڈ ہے، مسلمان الٹریٹ ہے. اس وقت یہ امپریشن ہے کہ مسلمان جو ہے وہ جاہل ہے، ناخواندہ ہے، مسلمانوں کی معاشی پسماندگی ہے، یہ سب ہمارا امپریشنس ہے. لیکن امپریشن کو آپ ڈیٹا کی زبان میں بات نہیں کر سکتے. اس وقت ہمارے پاس ایسا کوئی ڈیٹا موجود نہیں ہے. جو کوئی ڈیٹا موجود ہے وہ سچر کمیٹی کا ڈیٹا موجود ہے، اور سچر کمیٹی نے کوئی سروے نہیں کروایا تھا، 2-4 سیمپل سروے کروایا تھا، اور بیسک جو گورنمنٹ کے پاس اسٹیٹسٹیکل ڈپارٹمنٹ میں جو ڈیٹا ہوتا ہے پہلے سے ڈیموگرافک سروے کا، اسی سروے سے اپنی ضروریات کی چیزوں کو نکالا تھا اس کمیشن نے. لیکن ایکسکلوزیولی کوئی سروے نہیں ہوا تھا جس میں لوگوں کی سماجی، معاشی اور تعلیمی صورتحال کا اندازہ لگایا گیا ہو، ایسا کوئی سروے نہیں ہوا. یہ پہلی مرتبہ ہے جو اس طرح کا سروے ہندوستان میں ہو رہا ہے. میں ایسا کر رہا تھا کہ امپریشنز کچھ اور ہوتے ہیں، حقیقت کچھ اور ہوتی ہے. اس کی ایک مثال میں دینا چاہتا ہوں. امپریشنز یہ ہے کہ مسلمان دہشت گرد ہوتا ہے، اس ملک کے امن کو غارت کرنے میں مسلمان کا کردار ہے، مسلمانوں سے ہندوستانی عوام کی جانیں محفوظ نہیں ہیں، یہ امپریشن ہے. کل ایک پروگرام ہو رہا تھا، اس پروگرام میں برادران وطن کے سامنے
قرآن کے موضوع پر بات ہوئی تو اس میں سے ایک غیر مسلم دوست آ کر اس نے سوال کیا، اور اس کے بعد اسی سوال کی بنیاد پر اور بہت سے لوگوں نے جو سوال کیا اس میں یہی تھا کہ صاحب مسلمان وائلنٹ ہوتا ہے، وائلنس کی تعلیم قرآن دیتا ہے۔ اس کو ہم نے سمجھانے کی کوشش کی، بتانے کی کوشش کی کہ اسلام کی تعلیم وائلنس کی نہیں ہے، اس کو میں نے سمجھایا بھی، لیکن یہ کہ حقیقت میں یہ ہے کہ ڈیٹا کی بنیاد پر ہم بات کریں، یہ بات تو ہم وہاں نہیں کر سکے، موقع بھی نہیں تھا اور نزاکت یہ تھی کہ وہاں یہ بات نہ عرض کریں۔ وہ یہ ہے کہ قریب میں 3-4 دن قبل ایک آرٹیکل شائع ہوا تھا پیپر میں، نیوز پیپر میں، اس کے بعد واٹس ایپ میں وہ سرکولیٹ ہوا تھا، اس میں بتایا گیا کہ نمبرز کچھ اور کہتے ہیں، تاثرات کچھ اور کہتے ہیں۔ تاثر یہ ہے کہ مسلمان دہشت گرد ہوتا ہے اور مسلمان اس ملک میں خون خرابہ کرتا ہے۔ نمبرز بتاتے ہیں کہ 2014 میں 976 ڈیتھس ہوئے، 976 موت واقع ہوئی دہشت گردی کے حملے سے، تاثر تو ہے مسلمان کا۔ اب آپ دیکھیے گا، وہ کہتا ہے کہ 465 جو لوگ مرے ہیں دہشت گردی میں وہ نارتھ ایسٹ کے دہشت گردوں نے حملہ کیا، اور اس کے نتیجے میں 465 ڈیتھ ہوئے، اور ان میں سے اکثر لوگ کرسچنس ہیں اور کچھ لوگ ہندو ہیں۔ لکھنے والا کہتا ہے کہ مسلمان کے ہاتھ سے اگر کوئی مر جائے تو کہتے ہیں مسلم دہشت گرد، وہاں کیوں کرسچن دہشت گرد، کرسچن ٹیررسٹ کیوں نہیں کہا جاتا؟ اس کے دوسرے نمبر پر 976 ڈیتھ میں 465 جو ہے وہ نارتھ ایسٹ میں ہوا، اور 314 ڈیتھس ٹیررزم کے نتیجے میں جو اموات ہوئے ہیں وہ ماؤسٹ جسے کہتے ہیں، ماؤ نواز جسے کہتے ہیں، نکسل واد جسے کہتے ہیں، ان کے ہاتھوں سے مرے۔ وہ کہتے ہیں نکسلز کون ہوتے ہیں؟ وہ تو ہندو ہوتے ہیں، تو نکسلائٹ کہہ کر تو ہم اس بات کو ہلکا کر دیتے ہیں، ورنہ وہ تو ہندو ٹیررسٹ ہیں، وہ خود لکھتا ہے۔ تو ان کے ہاتھوں سے 314 لوگ مرے، 193 لوگ 193 لوگ جموں اینڈ کشمیر میں مرے، اور وہ کہتا ہے کہ وہاں کی صورتحال الگ ہے، وہاں انسرجنسی کا مسئلہ ہے، اور کہتا ہے کہ 4 لوگ اسلامک ایکسٹریمسٹ کے ہاتھوں سے مرے۔ امپریشن کہتا ہے کہ مسلمان دہشت گرد ہے، ڈیٹا بتاتا ہے کہ 976 ہزار مان لیجئے تو ہزار میں 4 کا مطلب ہے 4% اموات جو ہے وہ مسلمانوں کے ہاتھوں سے ہوئے ہیں، اور باقی جو ہے 75% جو لوگ مرے ہیں وہ سب جو ہے یا تو نارتھ ایسٹ کے وہ لوگ ہیں جو دہشت گرد تنظیم سے وابستہ ہوتے ہیں، یا پھر جو ہے نکسلواد تنظیم ہیں جن میں سے ایک بڑی اکثریت جو ہے وہ ہندو قوم ہی سے متعلق ہے، ان کے لوگوں نے یہ حملہ کیا ہے۔ سروے کرنے والا وہ آتھر کہتا ہے کہ یہ امپریشن کچھ اور ہے اور ڈیٹا کچھ اور بتاتے ہیں۔ اسی طرح 2013 میں بھی ہے، اسی طرح 2012 میں بھی ہے، 2011 میں بھی ہے۔ 2013 میں بتایا گیا کہ صرف ایک آدمی مسلمان ٹیررسٹ کے ہاتھوں سے مارا گیا، جبکہ ماؤ وادیوں کے ہاتھوں سے 421 آدمی مارے گئے، 252 آدمی 252% جو ہے نارتھ ایسٹ میں مارے گئے۔ میرا صرف عرض کرنا یہ کہ سروے کی اہمیت پر میں بات کر رہا تھا، نمبر کچھ اور کہتے ہیں، امپریشنز کچھ اور کہتے ہیں۔ کیا یہ ہماری ذمہ داری نہیں بنتی ہے کہ ہم نمبر کی بنیاد پر بات کرنے کے لیے اس سروے کو کامیاب بنائیں، جی جان سے اس کے پیچھے لگیں، مسلم قوم کی جو قیادت ہے، جو چھوٹی موٹی جو سیاسی پارٹیاں ہیں ان کے قائدین کی یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ عوام کے درمیان جائیں اور ریئل پکچر صرف حکومت کے سامنے نہیں ہے، خود ہماری واقفیت کے لیے بھی کہ ہماری کیا پوزیشن ہے، یہ اس کے لیے ضروری ہے کہ ہم اس سروے میں پارٹیسپیٹ کریں اور اسے 100% سکسیزفل بنائیں جہاں تک کہ مسلم قوم کا تعلق ہے۔ اب میں آتا ہوں ایک پہلو پر کہ سیاسی ضرورت کے تحت بعض دفعے بعض ریاست میں مسلمانوں کے لیے ریزرویشن کا اعلان کر دیا جاتا ہے، 4% آندھرا پردیش میں کسی زمانے میں ہوا تھا، کسی زمانے میں مہاراشٹر میں اعلان ہوا تھا، لیکن آگے چل کر کورٹ میں جب پہنچتے ہیں تو یہ ریزرویشن کینسل کر دیے جاتے ہیں، یہ سٹرائک ڈاؤن کر دیے جاتے ہیں، یہ انویلڈ ہو جاتے ہیں، اس لیے کہ وہاں جو لوگ بیٹھے ہوتے ہیں وہ سوال اٹھاتے ہیں کہ کس بنیاد پر یہ ریزرویشن دیا جا رہا ہے، مذہب کی بنیاد پر تو نہیں دیا جا سکتا۔ ہاں اگر سماجی طور پر کوئی قوم پچھڑی ہوئی ہے، کوئی معاشی طور پر جو بیکورڈ ہے تو اس بنیاد پر دیا جا سکتا ہے، لیکن سوشل اینڈ ایجوکیشنل اور اکنامک بیکورڈنس کے لیے کیا دلیل ہے، یہ کورٹ کا مطالبہ ہوتا ہے۔ 1992 میں سپریم کورٹ کا ایک ججمنٹ آیا تھا کہ ریزرویشن وغیرہ اگر دینا ہو تو سروے کی بنیاد پر ڈیٹا ہونا چاہیے کہ بیکورڈ لوگوں کی صورتحال کیا ہے، اس کی بنیاد پر جو ہے ریزرویشن دیا جا سکتا ہے۔ یہ 1992 کا ججمنٹ ہے، اور اب جو ہے گویا کہ 23 سال کے بعد ہماری ریاست میں یہ پہلی مرتبہ اس طرح کا سروے ہو رہا ہے جو ڈیموگرافک سروے کے علاوہ، یعنی آبادی کی مردم شماری جو ہوتی ہے، آبادی کی مردم شماری سے الگ ہٹ کر لوگوں کی سماجی اور تعلیمی صورتحال سے واقفیت کے لیے یہ پہلا سروے ہے۔ اور اگر کرناٹک میں سروے کے نتیجے میں کچھ اچھی باتیں سامنے آتی ہیں تو پھر پورے ہندوستان کی سطح پر بھی اس طرح کے سروے کا مطالبہ کیا جا سکتا ہے، اور فیکٹس کی بنیاد پر ہم دنیا کے سامنے بات کر سکتے ہیں۔
یہ فیکٹس نہ ہونے کے نتیجے میں صرف تاثرات تھیں. میرا تاثر ہے, آپ کا تاثر ہے, میں کسی غریب علاقے کو چلے جاؤں کرناٹک میں اور جا کر دیکھ کر آؤں تو میں کہوں کہ بھائی کرناٹک کے مسلمان تو بہت ہی پسماندہ ہیں, پریشان حال ہیں, غربت کے مارے ہوئے ہیں. کوئی آدمی بنگلور میں آیا اور پانچ علاقے میں پہنچ کر دیکھ لے تو جا کر یہ کہنے لگا بھائی مسلمان تو بہت ہی اعلیٰ تعلیم یافتہ ہوتے ہیں, بہت ہی مالدار ہوتے ہیں. یہ تو ہمارا امپریشن ہے جس علاقے میں ہم گئے, جہاں تک ہماری نگاہ پہنچی وہاں تک ہمارا خیال ہے. ورنہ یہ کہ فیکٹس اینڈ فگرس کی ضرورت ہوتی ہے. اور یہ میں نے بتایا کہ قرآن بھی ہم کو بتاتا ہے کہ صحیح صورتحال سے واقفیت تمہاری بھی ہو اور حکمران کو بھی یہ واقفیت بہم پہنچائی جائے. یہ اس وقت کرناٹک کے اس سروے سے متعلق بعض بنیادی باتیں, بعض علمی باتیں میں نے عرض کی ہیں. اب آتے ہیں اس سروے سے متعلق کہ کرناٹک میں 6.3 کروڑ, تقریباً جو ہے 6.3 کروڑ عوام یہاں بستے ہیں, اور 1.38 کروڑ فیملیز, 1.38 کروڑ یہاں خاندان بستے ہیں. ان کا سروے لینے کے لیے 1.26 لاکھ انومریٹرز, یعنی تقریباً 1.25 لاکھ سروے کرنے والے افراد کو متعین کیا گیا ہے, اور یہ لوگ آئیں گے ہمارے گھروں میں اور ہم سے سروے پوچھیں گے. ہر سروے کرنے والے کو, یعنی یہ جو 1.25 لاکھ کارندے حکومت کے اس وقت آئیں گے ہمارے درمیان, ان میں سے ایک کارندے کے لیے ایک بلاک متعین کیا گیا ہے. ایک بلاک کا مطلب ہے 125 سے 150 فیملی تک وہ پہنچے گا, 125 سے 150 فیملی تک وہ پہنچے گا اور ایک ایک بلاک کا وہ سروے کرے گا. اس طرح سے گویا کہ یہ بلاکس میں تقسیم کیے گئے ہیں, ہر 6 بلاک پر ایک سپروائزر بھی ہوتا ہے اس کے اوپر. یہ سروے پورے ہندوستان میں کروایا جا رہا ہے. اس سروے سے متعلق بعض اچھی باتیں میں آپ کو بتاؤں گا جو ضرورت ہے کہ ہم غور کریں. اس میں جو ہے 55 سوالات ہیں اس سروے میں, 55 میں 35 پر آؤٹ آف 55 35 کوشچنز پر ایسٹرک مارک لگا ہوا ہے. اس کا مطلب ہے کہ ان کے جوابات بہت ہی اہم ہیں اور ضروری ہیں, انہیں چھوڑنا نہیں چاہیے. 35 سوالات تو لازم ہیں, 55 سوالات کے بارے میں واقفیت دی جاتی ہے. ان میں سے اکثر جو ہے وہ ذاتی معلومات ہیں, کیا تعلیم ہے آپ کی, آپ کہاں تک پڑھے ہیں, کس زبان میں پڑھے ہیں, تعلیم آپ نے ترک کر دی ہے تو کیا وجہ ہے, کیوں آپ نے تعلیم ترک کر دی, آپ کی آمدنی کتنی ہے, آپ کس ذات سے قبیلے سے تعلق رکھتے ہیں, یہ سب وہ معلومات ہیں جو پرسنل ڈیٹا ہیں. اور کچھ انفارمیشن وہ ہے جو گھروں سے متعلق ہے کہ گھروں میں جو ہے چھت کیسی ہے, جھونپڑی ہے کہ نہیں ہے سر چھپانے کے لیے, گھر کے اندر پانی کا کوئی انتظام کنواں ہے کہ نہیں ہے, گھر میں جو سینیٹیشن اور ٹوائلٹ کا انتظام ہے کہ نہیں ہے. ایک بہت بڑی آبادی ایسی ہے, محلے ایسے ہیں جہاں پانی پینے کے لیے کوئی واٹر ریسورس نہیں موجود ہوتا, دور جا کر پمپ سے پانی لانا پڑتا ہے, ٹوائلٹ موجود نہیں ہوتا ہے, کامن ٹوائلٹ ہوتا ہے جہاں مرد عورت سب وہیں جانا پڑتا ہے. تو یہ جو گھر کا ہاؤس ہولڈ انفارمیشن, یہ بھی بہت ضروری ہے, جس کی بنیاد پر جو ہے جو بنیادی ضروریات ہیں پانی اور ٹوائلٹ, اس کا انتظام حکومت کر سکتی ہے اگر ہم صحیح واقفیت بہم پہنچائیں. تو یہ سروے میں 55 میں یہ دونوں قسم کے سوالات ہیں, جو کچھ پرسنل سوالات ہیں اور کچھ ہاؤس ہولڈ سوالات ہیں. ان میں سے بعض اہم کوشچن نمبرز ہیں جس کا میں تذکرہ کرتا ہوں, غور سے اس پر ہم دھیان دیں اور وہ فل اپ کرنا نہ بھولیں. نمبر 5 میں لکھا ہوا ہے ریلیجن, تو ریلیجن کے کالم میں ہم لکھیں گے اسلام, باقی اور کچھ نہیں لکھیں گے. شیعہ اسلام, سنی اسلام, یہ ساری چیزیں لوگوں کی پیداوار ہیں, ہم کو لکھنا ہے وہاں صرف اسلام. 6 نمبر پر لکھا ہوا ہے کاسٹ, ذات برادری. اس میں یہ ہے کہ مسلمانوں میں بہت سی ذات برادری ہیں, اس موضوع پر میں بعد میں آؤں گا. ان میں سے جس ذات سے برادری سے تعلق ہے ہمارا, اس کاسٹ کا وہاں تذکرہ ہونا چاہیے. اور مسلمانوں کے اندر کاسٹ جو ہے وہ ان کے پیشے کی بنیاد پر ہے. ہمارے یہاں بہت بڑے بڑے علماء گزرے ہیں, امام صابونی گزرے ہیں, امام حلوائی گزرے ہیں, ان کا خاندانی پیشہ تھا صابن بنانا, کسی کا خاندانی پیشہ تھا حلوہ بنانا, اسی کے نام سے وہ جانے جاتے تھے. یہاں بھی ایسا ہی ہوتا ہے کرناٹک میں اور پورے ہندوستان میں بھی, کہ جو بنکر ہوتا ہے وہ ایک ان کی ایک برادری ہوتی ہے, باغبانی کرتے ہیں پھل اور فصل اگاتے ہیں تو ان کی ایک برادری ہوتی ہے. ایسے جو ہے ذات برادری, جو جس برادری سے تعلق رکھتے ہوں اس کا تذکرہ وہاں ہونا چاہیے. نمبر 6 میں. نمبر 7 میں سب کاسٹ پوچھا گیا ہے, وہ ہم پر اپلائی نہیں ہوتا. سوال نمبر 10 میں پوچھا گیا ہے مدر ٹنگ کیا ہے, تو یہاں جو ہے مدر ٹنگ اردو ہی ہے. بعض لوگ انگریزی میں بول چال کرتے ہیں لیکن اصل جو زبان ہے ہمارے یہاں کی وہ اکثر و بیشتر اردو ہی ہے, اور جن کی زبان کنڑ ہو یا کوئی اور زبان ہے وہ لکھ سکتے ہیں. ورنہ یہ ہے کہ اردو مادری زبان ہے تو اردو مادری زبان کا تذکرہ ہونا چاہیے, جس کی بنیاد پر اردو کے سروائیول کے لیے, اردو اسکولس کے لیے, اردو اساتذہ کے لیے مانگنے میں, پلاننگ کرنے میں, بات کرنے میں مدد ملے گی اگر یہ ڈیٹا ہمارے پاس موجود ہو کہ کتنے لوگوں کی زبان اردو ہے. یہ اور بات ہے کہ ہم سیریسلی پڑھتے نہیں, ہم جو شاعری نہیں سمجھ سکتے, ہم ادب کی باتیں سمجھ نہیں سکتے, لیکن بات تو اردو ہی کرتے ہیں. تو مدر ٹنگ میں اردو لکھیں گے کوشچن نمبر 10 میں. کوشچن نمبر 21 میں پوچھا گیا ہے کہ آپ نے تعلیم ترک کر دی ہے تو ڈراپ آؤٹ کی وجہ کیا ہے.
معاشی اگر وجہ ہے تو اس میں لکھنا چاہیے کہ معاشی پسماندگی تھی، والد صاحب کے پاس پیسے نہیں تھے، اس لیے ہم جو ہے تعلیم کو کنٹینیو نہیں کر سکے، یہ بات واضح طور پر لکھنا چاہیے۔ اس سے معلوم ہوگا آگے چل کر کہ معاشی پسماندگی کے نتیجے میں کتنے ہیرے اور جواہر ہوتے ہیں جو پتھر کے پتھر بن کر رہ جاتے ہیں، ان کی تراش خراش نہیں ہوتی اور وہ چمک کر جو ہے دنیا میں جو ہے نام نہیں کما پاتے، اس کی بنیادی وجہ معاشی پسماندگی ہوتی ہے۔ تو وہ معلوم ہونا چاہیے کہ کتنے لوگ ہیں جو اس بنیاد پر تعلیم کو ترک کر دی۔ اور بعض بھی وجوہات ہو سکتے ہیں، کہیں استاد کا رویہ صحیح نہیں تھا، کہیں اسکول دور تھا، بعض وجوہات ہو سکتے ہیں، لیکن معاشی اگر وجہ ہے تو اس کا تذکرہ ہو کوشچن نمبر 21 میں۔ کوشچن نمبر 26 میں پوچھا گیا کہ آپ کا پروفیشن کیا ہے، آپ بتائیے کہ آپ کیا کرتے ہیں، انجینئر ہیں، ڈاکٹر ہیں۔ 107 پروفیشن کا تذکرہ ہے اس میں لکھا ہوا ہے، اس فارم کے پیچھے میں ایک جگہ اپینڈکس میں لکھا ہوا ہے، تو اس 107 میں آپ کو کسی کو سلیکٹ کرنا ہے۔ آپ کمپیوٹر آپریٹر ہیں، آپ سافٹ ویئر انجینئر ہیں، ایڈوکیٹ ہیں، آپ رکشہ چلاتے ہیں، جو بھی کرتے ہیں اس کا تذکرہ وہاں ہے۔ وہ کوڈ نمبر لکھنا پڑتا ہے کہ کیا آپ کا پروفیشن ہے، یہ تو ہو گیا، یہ تو لکھ دیں گے۔ لیکن کوشچن نمبر 27 بہت امپورٹنٹ ہے، جس میں مسلمان غفلت کرتے ہیں، وہ ہے آپ کا ٹریڈیشنل فیملی پروفیشن کیا تھا، یہ لکھنا بہت ضروری ہے، یہ بھی بہت اہم ہے۔ اس میں جو ہے 80 چیزیں بتائی گئیں، یہ اصل میں کاسٹ بھی ہے، کاسٹ میں بھی آپ یہی لکھیں گے اور یہاں بھی یہ لکھیں گے کہ 80 پروفیشن کا تذکرہ ہے کہ باپ دادا کا پروفیشن کیا تھا۔ اگربتی بناتے تھے، جھٹکا گاڑی چلاتے تھے، رکشہ کھینچتے تھے، کھیتی باڑی میں کام کرتے تھے، ڈرائیور تھے وہ، فیئر پرائز شاپ میں کام کرتے تھے، میکینک تھے، کیا کام کرتے تھے۔ اس بنیاد پر خاندانی پیشہ تھا باغبانی کا، ہم وہاں سے نکل کر ایڈوکیٹ بن گئے۔ ہمارا خاندانی پیشہ تھا بنکر کا، ہم وہاں سے نکل کر انجینئر بن گئے۔ یہ سروے بھی بتائے گا کہ مسلمانوں کے اندر تعلیم رجحان کتنا ہے، کتنے لوگ ہیں جو خاندان ہی کے پیشے میں مجبوراً پھنس کر رہ جاتے ہیں، اور کتنے لوگ ہیں جو وہاں سے نکل کر کچھ اعلیٰ تعلیم حاصل کرتے ہیں، یہ ڈیٹا بتائے گا آگے چل کر۔ جبکہ ہم بات کر سکتے ہیں کہ دیکھیں صاحب، ان پروفیشن میں ہونے کے نتیجے میں لوگ آگے بڑھ نہیں پاتے، تعلیم حاصل نہیں کر پاتے، تو اس کے لیے خصوصی پلاننگ ہو سکتی ہے، یہ بھی ایک بہت امپورٹنٹ ہے۔ یعنی 27 میں، کوشچن نمبر 27 میں فیملی جو پیشہ تھا، پروفیشن تھا، اس میں 80 پیشوں کا تذکرہ ہے، ان میں سے ایک پیشے کو آپ منتخب کریں اور وہ وہاں کوڈ نمبر لکھیں۔ سوال نمبر 30 میں پوچھا گیا ہے کہ اینول انکم کتنا ہے، بعض لوگ کہتے ہیں کم سے کم لکھائیں، یہ اسلام میں جائز نہیں ہے۔ آپ کی جو آمدنی ہے وہ آمدنی بتائیں، جتنی آمدنی آپ انکم ٹیکس ڈپارٹمنٹ کو بتاتے ہیں اتنی آمدنی تو لازمن بتانی چاہیے، جو انکم ٹیکس ڈپارٹمنٹ میں ہمارا وہاں ریکارڈ موجود ہے۔ البتہ یہ ہے کہ بعض آمدنی جس کا تذکرہ کرنا ضروری نہیں ہے وہ ہے گلف کی آمدنی۔ مثلا گلف میں کوئی آدمی ہے اور سوال کرنے والا ہم سے سوال کرتا ہے کہ آپ کے گھر میں کتنے لوگ گلف میں ہیں، یہ سوال کرنے کا اسے اختیار نہیں اور آپ کو جواب نہیں دینا چاہیے، اس کے سوالات کا یہ حصہ نہیں ہے۔ اور گلف کی آمدنی چونکہ وہ ٹیکس ایگزمپٹڈ ہے، ہندوستان کے گویا کہ کرنسی ایکسچینج میں اس کا بڑا کردار ہے کہ باہر سے اتنا پیسے ملک کو آتا ہے، اس لیے جو ہے وہ لوگ ٹیکس ایگزمپٹڈ ہوتے ہیں اور وہ آمدنی دکھانے کی بھی ضرورت نہیں ہوتی ہے۔ گلف سے کیا آمدنی آتی ہے، البتہ یہاں جو اس ملک میں ہم کماتے ہیں، اس ملک کی سرزمین سے کماتے ہیں، اس ملک میں ہم کو خرچ کرنا ہے، تو یہ بتانا ہے صحیح صحیح کہ ہماری آمدنی کتنی ہے۔ اس میں جھوٹ بولنے کی، کم دکھانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، اس میں کوئی برکت نہیں ہوتی ہے، اور ہم کو جو ہے یہ فیئرنیس نہیں ہے، آنیسٹی کے ساتھ وہ ہمارا جو انکم ہے وہ بتانا چاہیے۔ یہ کوشچن نمبرز کے بارے میں کچھ باتیں ہیں۔ ان کوشچنز کو سمجھنا ہو تو حکومت کرناٹک نے ایک گائیڈ بک شائع کیا ہے، اس میں پیج نمبر 35 سے 55 تک ان 20 پیجز میں ان سوالات کا کیا جواب کیسے دیا جائے اس کا تذکرہ ملتا ہے، ان پیجز کو پڑھنے سے معلوم ہوتا ہے۔ اور اس میں یہ بھی بتایا گیا ہے کہ جو سروے والے ہیں ان کو حکومت نے تربیت دی ہے کہ بحث نہ کریں، مباحثہ نہ کریں، کوئی جواب نہ دینا چاہیں تو کراس ویریفائی نہ کریں، جھگڑا نہ کریں، ان کو بھی سکھایا گیا۔ ہماری بھی اخلاقی ذمہ داری بنتی ہے کہ آنے والے لوگوں کا احترام کریں، ادب کریں، محبت سے پیش آئیں، سوال کا صحیح جواب دیں، بٹھائیں، پانی پلائیں، ہو سکا تو چائے پلوائیے، یہ سب اخلاق و کردار، یہ بنیادی اخلاق و کردار ہے اور اس کا مظاہرہ ہم کو کرنا چاہیے۔ کالم نمبر 1 میں جہاں نام ہے خاندان کا، اس میں 8 لوگوں کی گنجائش ہے، میاں بیوی کے بعد 6 بچے، اگر کسی کے 7 بچے 8 بچے ہوں تو ایک ایڈیشنل شیٹ مانگ کر اس میں اور 2 نام لکھنا چاہیے۔ یہ غلطی ہو جاتی ہے لوگوں سے کہ صاحب اس میں 6 نام کا تذکرہ ہے، آپ کے 7 بچے ہیں، میاں بیوی کے بعد 7واں بچہ مس ہو جاتا ہے، یہ کبھی کبھی پرابلم ہوتا ہے، اس کا بھی ہم خیال رکھیں۔ ایک بات میں عرض کرتا ہوں کہ جو انیومریٹرز گھر کو آئیں گے، اس سلسلے میں حکومت کی یہ بھی رہنمائی ہے کہ اگر اس علاقے کے جو ہمارے کارپوریٹرز ہیں، جو ہمارے وہاں کے لوکل لیڈرز ہیں، وہ اگر چاہتے ہیں کہ
کسی خاص قسم کا انیومریٹر سروے کرنے والا چاہیے تو وہ بھی آپ مطالبہ کر سکتے ہیں. مثلا یہ ہے جب ہمارے یہاں مرد لوگ دن میں باہر چلے جاتے ہیں, خواتین ہوتی ہیں, خواتین سے بات کرنے کے لیے کوئی خاتون انیومریٹر آپ کو چاہیے تو آپ ڈیمانڈ کر سکتے ہیں کہ صاحب ہم کو کوئی لیڈی انیومریٹر بھیجیے, یہ بھی آپ کہہ سکتے ہیں. یہ بھی ہو سکتا ہے جب ہمارے یہاں زبان جو ہے کنڑ ہی بولتے ہیں تو کنڑا بولنے والا کوئی فرد چاہیے, یا اردو زبان ہمارے یہاں زیادہ لوگ سمجھتے ہیں تو اردو بولنے, ہندی بولنے والا, انگلش بولنے والا, سروے کرنے والا چاہیے تو اس سرویئر کو بھیجا جائے گا. وہ گویا کہ حکومت نے یہ آپشن رکھا ہے, ہمارے لوکل لیڈرز اگر ڈیمانڈ کریں کہ ہم کو عورت چاہیے, ہم کو ہندی والا چاہیے, ہم کو اگر انگلش والا چاہیے تو اس طرح کے سرویئرس کو بھی بھیجا جا سکتا ہے, اس کا بھی انتظام ہے. ہمارے جو لوکل لیڈرس ہیں ان کی ایک ذمہ داری یہ ہے کہ ڈمی فارم پہلے لے لیں, فارم فل اپ کرا لیں ایک ایک گھر کا, تاکہ اگر فارم فل اپ کرا لیں تو آسانی ہو جائے گی کہ اس سوال کا جواب کیا ہے, اس سوال کا جواب کیا. وہاں کورٹ میں لکھنا پڑتا ہے, وہاں لائر نہیں لکھیں گے پروفیشن میں, وہاں انجینئر نہیں لکھیں گے, وہاں لکھیں گے 08 010 13, وہ جو نمبر ہے وہ نمبر لکھنا پڑتا ہے. اس لیے ایک ڈمی فارم لے لیں, اس ڈمی فارم کو فل اپ کرا لیں اور اس کے بعد جب سرویئر آئے تو ڈمی فارم دے دیجیے تو 10 منٹ میں کام ہو جائے گا, ورنہ آدھا گھنٹے سے زیادہ لگنے کا خدشہ ہے. آخر میں ایک بات عرض کروں کہ سروے کے بارے میں دو اعتراضات کیے جا رہے ہیں جو میں نے سنا ہے. ایک اعتراض یہ کرتے ہیں کہ صاحب اسلام میں ذات پات نہیں ہے, اس سروے کے نتیجے میں ذات پات کو ابھارا جائے گا. یہ بات غلط ہے کہ اسلام میں ذات پات نہیں ہے. ذات پات تو اللہ تعالی نے خود بنائی ہے. قرآن کہتا ہے یا ایھا الناس انا خلقناکم من ذکر و انثی و جعلناکم شعوبا و قبائل لتعارفوا ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم. کہا کہ اے لوگوں, ہم نے تم کو ایک جان سے, ایک جوڑے سے پیدا کیا, پھر اس کے بعد ہم نے تمہاری ذات اور برادریاں بنائیں. وجعلناکم شعوبا وقبائل, تو یہ قبیلے, یہ ٹرائبس, یہ ذات, برادری اللہ تعالی نے بنائی کس کے لیے؟ لتعارفوا, ایک دوسرے کی پہچان کر سکو, ایک دوسرے کے آئیڈینٹیفیکیشن میں اللہ تعالی نے یہ انتظام کیا ہے. ایک دوسرے کے لیے فخر کے لیے نہیں ہے, چھوت چات کے لیے نہیں ہے, ذات برادری کی تقسیم کے لیے نہیں ہے, کوئی بڑا کوئی چھوٹا, کوئی شریف کوئی رذیل, یہ تصور تو اسلام کا تصور نہیں ہے. یہاں جو ہے سب برابر ہیں. البتہ یہ کہ ذات برادری کی تقسیم اس لیے کہ تاکہ ہم ایک دوسرے کو پہچان سکیں, تو ایک دوسرے سے واقفیت حاصل ہو سکے, یہ اللہ تعالی نے بنایا ہے. تو ذات برادری جو ہے وہ اسلام میں ممنوع نہیں ہے, وہ تو ایک ہیومن نیچر کا, انسانی فطرت کا حصہ ہے. اسے اگر کسی کو بڑا بنانے, کسی کو چھوٹا بنانے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے تو وہ غلط ہوتا ہے. تو پہلی بات یہ ہے کہ ذات برادری ہے, یہ امر واقعہ ہے, یہ فیکٹ ہے اور اس کا تذکرہ ہونا چاہیے کہ ہم کس برادری سے تعلق رکھتے ہیں. سید ہیں, شیخ ہیں, پٹھان ہیں, لبے ہیں اور جلاہے ہیں اور باغبان ہیں, فلاں ہیں, یہ سب جو ہے اس کمیونٹی کے نام سے یاد کیے جاتے ہیں, تو وہ لکھیں گے. اس میں جو ہے کوئی گویا کہ اعلیٰ اور اشرف کا اور امتیاز کا مسئلہ نہیں ہے. دوسری بات یہ کہی جاتی ہے کہ صاحب اس سے مسلمانوں کو بانٹا جا رہا ہے, سازش ہے, مسلمانوں کو سازش کے ذریعے سے توڑا جا رہا ہے. میں عرض کرنا چاہوں گا کہ بغیر سازش ہے, سازش کے ہی مسلمان قوم وہ سب کام کر رہی ہے جس پر دشمن ہنس رہے ہیں, جس پر دشمن خوشیاں منا رہے ہیں, جس پر دشمن کے مقاصد پورے کر رہے ہیں بغیر کسی سازش کے. کوئی سازش کی ضرورت نہیں ہے. سارے عالم اسلام کو آپ دیکھ لیجئے, اس وقت دنیا میں جو کچھ ہو رہا ہے اس سے پتہ چلتا ہے کہ سازش کرنے کی ضرورت نہیں, خود ہماری صورتحال اتنی خراب ہے. یہاں یہ سازش کے تحت نہیں ہے, یہ تو اصل میں ڈیٹا اگر کلیکٹ ہوتا ہے تو یہاں بیکورڈ کمیونٹی صرف مسلمانوں کا نہیں ہے. یہ جو سروے ہے کرناٹکا اسٹیٹ کمیشن فار بیکورڈ کلاسز کی جانب سے یہ سروے کروایا جا رہا ہے, تو تمام بیکورڈ کمیونٹیز کی صورتحال سے واقفیت ہوگی اور اس کی بنیاد پر ان کے لیے کوئی لیجسلیشن, کوئی قانون سازی ہوتی ہے تو یہ تو ان قوموں کو اور ان لوگوں کو جو پچھڑ گئے ہیں, پیچھے رہ گئے, ان کو اٹھانے کا ایک کام ہوتا ہے. اس میں کسی سازش کی صورتحال نہیں ہے, بلکہ یہ کہ مسلمانوں کو ان سب چیزوں سے بچنا چاہیے, ہمیشہ متحد رہنا چاہیے اور ہمیشہ جو ہے اس ملک میں اسلام کا اور مسلمانوں کو جو سروائیول جو سب سے بڑا کوشچن ہے, اس کی خاطر ہمارے جو چھوٹے چھوٹے اختلافات ہیں, مسلکی اختلافات, جماعتی اختلافات, اس سے بلند ہو کر امت کی وحدت اور امت کے سروائیول کے سلسلے میں جو کوشچنس ہیں اس کو ایڈریس کرنا چاہیے. یہ ہمارے لیے وقت کی ضرورت ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں اپنی صحیح صورتحال سے واقفیت پہنچائے اور ہمیں اس ملک میں سر اٹھا کر جینے کا موقع عنایت فرمائے اور اس ملک کی ہم صحیح خدمت کر سکیں. اللہ تعالیٰ ہمیں اس کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.